उम्मत मुहम्मदिया को नमाज पढ़ने का हुक्म दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ूमू इलस्सलाह व अक़ीमुस्सलाह व आतुज़्ज़काह वरकऊ मअर राकिईन। बहुत सारे मकामात पर अल्लाह ने हम मुसलमानों को नमाज पढ़ने का हुक्म दिया है, लेकिन हम नमाज पढ़ेंगे तो कितनी रकात पढ़ेंगे, कब कब नमाज पढ़ेंगे, किस किस औकात में नमाज पढ़ेंगे, किस नमाज में हम कितनी रकात नमाज पढ़ेंगे, ज़ोहर की नमाज में हम कितनी रकात पढ़ेंगे, असर में कितनी रकात पढ़ेंगे, मगरिब में कितनी रकात पढ़ेंगे, फजर में कितनी पढ़ेंगे, इसकी तशरीह और तौज़ीह आपको कुरान करीम के अंदर कहीं नहीं मिलेगी। इसकी तशरीह कहाँ मिलेगी हमें? अल्लाह के रसूल की अहादीस के ज़रिए से। नबी ने हमको पढ़ करके सहाबा को बतलाया है, सिखलाया है और तालीम दी है कि अगर आपको ज़ोहर की नमाज़ पढ़नी है तो 4 रकात पढ़नी है, जुमा की नमाज़ पढ़नी है तो अल्लाह के रसूल ने 2 रकात पढ़ करके बतलाया है। अगर कोई इंसान जुमा की नमाज़ 4 रकात पढ़ता है तो क्या उसकी नमाज़ सही होगी? नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि नबी ने हमको 2 ही रकात पढ़ करके बतलाया है, सिखलाया है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, ऐ मेरे सहाबा, ऐ मेरे साथियों, ऐ मेरे उम्मत के लोगों, तुम उसी तरह नमाज पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखते हो। आपने फरमाया था कि खुज़ू अन्नी मनासिककुम, ऐ मेरे सहाबा तुम मुझसे हज के तरीक़े सीख लो। हो सकता है कि आइंदा साल में तुम्हारे साथ हज ना कर सकूं, आज मैं तुम्हारे साथ मौजूद हूं, तुम मुझसे हज के तरीके सीख लो और तुम उसी तरह से हज करना जिस तरह से तुम मुझको करते हुए देखते हो। इसी तरह से बहुत सारी आयतें हैं, बहुत सारे अहकामात हैं जिनकी तफसील आपको कुरान करीम के अंदर नहीं मिलेगी, उसकी तशरीह आपको अहादीस के ज़रिए मालूम होगी। जो लोग कुरान करीम को अपने निजात के लिए काफ़ी मानते हैं, अहादीस नबविया का इनकार करते हैं, उन तमाम लोगों के रुखसारों पर यह हदीस मुबारक का एक जन्नाटेदार तमाचा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने मुक़द्दस कलाम सूरह तौबा के अंदर इरशाद फरमाता है कि 1 साल 12 महीनों का होता है, उन 12 महीनों में से 4 महीने हुर्मत और तक़द्दुस के हैं, अज़मत के हैं। अब वो महीने कौन से हैं उसकी तशरीह अल्लाह के रसूल फरमाते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, सही बुखारी की रिवायत है कि अस्सनतु इसना अशर शहरा मिनहा अरबातुन हुरुम, साल 12 महीनों का होता है, उसमें से 4 महीने हुर्मत के हैं, ज़िक़ात का महीना, ज़िलहिज्ज का महीना और मुहर्रमुल हराम का महीना, और चौथा महीना रजब का महीना है, अल्लज़ी बैन जुमादा व शाबान, जो जुमादुल आखिरा और शाबान के दरमियान आता है। सही बुखारी किताबु तफसीर की रिवायत है। तो इस हदीस मुबारका के अंदर अल्लाह के रसूल कुरान करीम की उस आयत मुबारका की तशरीह कर रहे हैं कि पहला महीना जो हुर्मत का है, जिसमें मुसलमानों पर जंग व जिदाल करना हराम करार दिया गया है, कत्ल खुरेज़ी करना हराम करार दिया गया है। ज़िक़ात के महीने में मुसलमान जिहाद नहीं कर सकते, लड़ाई नहीं कर सकते। ज़िलहिज्ज के महीने में मुसलमान रब्बुल आलमीन के मुक़द्दस घर की ज़ियारत करने के लिए अपने शहरों को छोड़ करके, अपने मुल्कों को छोड़ करके, अपनी बस्तियों को छोड़ करके मक्का मुकर्रमा जाकर के रब्बुल आलमीन के मुक़द्दस घर की ज़ियारत करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने मुक़द्दस कलाम के अंदर, नबी कायनात ने अहादीस मुबारका के अंदर पैदर पे हुर्मत के 3 महीनों को इकट्ठा कर दिया है। मुहर्रमुल हराम का महीना, ये इस्लामी तक़वीम और कैलेंडर का पहला महीना है, यहीं से इस्लामी महीने की शुरुआत होती है। अल्लाह के रसूल के हिजरत के वाक़े को लेकर के जब जालिमों ने, कुफ़ार और मुशरिकीन ने मुसलमानों को खूब सताया और आपको और आपके सहाबा को मक्का में रहना दूभर कर दिया, तो अल्लाह के हुक्म से नबी कायनात ने अपने मुक़द्दस शहर को छोड़ करके, अपनी बस्ती और क़रिया को छोड़ करके मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की थी। उसी वाक़े को लेकर के बाद में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में मुसलमानों के एक बाहमी इत्तिफ़ाक़ से इस बात पर इत्तिफ़ाक़ किया गया कि हिजरत के वाक़े को लेकर के इस्लामी तक़वीम और कैलेंडर की इब्तिदा की जाए। चुनांचे वहीं से मुहर्रमुल हराम का इस्लामी महीना वहीं से शुरुआत होता है। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 3 महीनों को एक के बाद दीगरे हुर्मत वाला क्यों बनाया है, इसमें हिकमत और मसलहत क्या है। ज़िक़ात के बाद ज़िलहिज्ज का महीना आता है, उसके फ़ौरन बाद ही मुहर्रमुल हराम का महीना आता है। तीनों महीने हुर्मत के महीने हैं, और रजब का महीना है जो बीच में महीना आता है, जो हुर्मत का महीना है। ये 3 महीने एक के बाद दीगरे क्यों आते हैं, इसकी हिकमत और मसलहत कुछ हो सकती है कि नहीं हो सकती है। अल्लाह ने अगर कुछ बनाया है, कुछ कानून नाफिज किया है, तो उसकी कुछ हिकमत हो सकती है।
حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی مایہ ناز تفسیر ابن کثیر کے اندر لکھتے ہیں، ان حرمت والے پیدر پہ مہینوں کی حکمت اور مصلحت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس میں اللہ کی ایک حکمت اور مصلحت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس نے 3 مہینوں کو ایک کے بعد دیگرے اس لیے بنایا کہ ذی الحجہ کا مہینہ جو حرمت والا مہینہ ہے، جس میں دنیا کے تمام مسلمان اپنے شہروں اور بستیوں کو چھوڑ کر کے، اپنے ملکوں کو چھوڑ کر کے، اپنے بال بچوں کو چھوڑ کر کے، اپنے گھر بار کو چھوڑ کر کے مکہ مکرمہ جا کر کے رب العالمین کے مقدس گھر کی زیارت کرتے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، صفا اور مروہ کی سعی کرتے ہیں، مزدلفہ میں قیام کرتے ہیں، مینا میں جا کر قیام کرتے ہیں، عرفات کے میدان میں جا کر ٹھہرتے ہیں نہایت ہی سکون کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ۔ اس میں اللہ کی حکمت اور مصلحت یہ ہے کہ جب ذی الحجہ کے مہینے میں مسلمان خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کے لیے جائیں گے تو ان کو چین و سکون چاہیے کہ وہ اپنے گھروں سے جب وہ نکلے تو نہایت ہی سکون کے ساتھ نکلے، اور جو اپنے بال بچوں کو اپنے گھروں میں چھوڑ کر کے جائیں تو نہایت ہی سکون کے ساتھ چھوڑ کے جائیں، ان کے اوپر کوئی ذہنی ٹینشن نہ ہو، کوئی بوجھ نہ ہو کہ ہم خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور ہمارے بال بچوں پر کوئی پریشانی آ سکتی ہے۔ اسی لیے کفار و مشرکین بھی زمانے جاہلیت میں بھی لوگ ان حرمت والے مہینوں کے تقدس کو پامال نہیں کرتے تھے، اس کی عظمت کو وہ لوگ بھی سمجھتے تھے، اور ان حرمت والے مہینوں میں وہ بھی لڑائی جھگڑا بند کر دیا کرتے تھے، قتل و خریزی بند کر دیا کرتے تھے، اور خانہ کعبہ کا طواف کیا کرتے تھے۔ اس لیے جب ذی القعدہ کے مہینے میں لوگ نکلتے ہیں تو سکون کے ساتھ ذی الحجہ کے مہینے میں حج کی ادائیگی کرتے ہیں، اور اس کے بعد محرم الحرام کے مہینے میں وہ خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کے بعد نہایت ہی امن و سکون کے ساتھ اپنے گھروں کو واپس لوٹتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ حجاج کرام کا قافلہ در قافلہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سے ایک کے بعد دیگرے قافلہ آ رہا ہے محرم الحرام کے مہینے میں۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے، دین محمدیہ نے، شریعت اسلام نے ایسے مسلمانوں پر جو صاحب استطاعت ہوں، جن پر حج کرنا لازم اور ضروری ہے، اگر ان کے ملکوں میں، ان کے شہروں میں یا مکہ مکرمہ میں اگر جنگ و جدال چل رہی ہو، 2 ملکوں کے درمیان جھگڑا اور لڑائی چل رہا ہو، تو ایسی صورت میں اس فریضے کو رب العالمین ساقط کر دیتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک مسلمان کی، ایک انسان کی جان کی بہت قدر و قیمت ہے، انسان کی جان کی بہت اہمیت ہے، اور اللہ رب العالمین کسی کے جان اور کسی کے جان و مال کا نقصان نہیں کرانا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس اہم فریضے کو ایسی صورت میں، ایسے ناگفتہ بحالت میں اس کو ساقط کر دیا جاتا ہے۔ تو حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس کی تفسیر بیان کرتے ہیں کہ جب ایسا کوئی معاملہ ہو، لڑائی جھگڑا کا کوئی نوبت ہو، تو یہ فریضہ ساقط ہو جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے 3 مہینوں کو ایک کے بعد دیگرے حرمت والا قرار دیا ہے، تاکہ ذی القعدہ کے مہینے میں مسلمان مکہ مکرمہ جا کر کے ذی الحجہ کے مہینے میں اس اہم فریضے کی ادائیگی کر سکیں، اور محرم الحرام کے مہینے میں نہایت امن و سکون کے ساتھ اپنے گھروں کو واپس لوٹ سکیں۔ چوتھا مہینہ جو رجب کا مہینہ حرمت والا مہینہ ہے، اس کو اللہ رب العالمین نے بیچ میں اس لیے قرار دیا تاکہ مسلمان اگر کفار و مشرکین ان سے جہاد کرنے کے پیدر پہ ہیں تو آپ مسلمان ان سے جہاد کریں گے، لیکن جب رجب کا مہینہ آئے گا جو حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، تو اس میں جنگ و جدال کو بند کر کے مسلمان جا کر کے خانہ کعبہ کا طواف کر سکیں گے، عمرہ کی ادائیگی کر سکیں۔ اس لیے رب العالمین نے بیچ میں ایک مہینہ حرمت والا بیان قرار دیا، رجب کا مہینہ یہ حرمت والا قرار دیا ہے۔ یہ اس کی حکمت اور مصلحت۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ منہا اربعۃ حرم ذالک الدین القیم، یہی بہترین اور درست دین ہے، فلا تظلموا فیہن انفسکم، اے امت محمدیہ کے افراد تم خصوصی طور پر ان حرمت و تقدس کے مہینوں میں اپنی نفسوں پر ظلم و زیادتی مت کرو، قتل و خریزی مت کرو، بے حیائی اور فحاشی کے کام مت کرو، اس لیے کہ ان حرمت کے مہینوں میں برائیوں کا عذاب بڑھ جاتا ہے، جس طرح سے ثواب میں اضافہ ہوتا ہے اسی طرح سے رب العالمین ہمارے گناہوں میں بھی اضافہ کر دیتا ہے۔ ویسے تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم مسلمانوں کو ہمیشہ، چاہے ہم رات کی تاریکی اور تنہائی میں ہو
یا دن کے اجالے میں ہو، محرم کا مہینہ ہو یا ذیقعد کا مہینہ ہو یا سفر کا مہینہ ہو یا ربیع الاول کا مہینہ ہو، کوئی بھی مہینہ ہو، کوئی بھی دن ہو، اللہ نے ہم مسلمانوں کو قتل و خوریزی کرنے سے، جنگ و جدال کرنے سے، بے حیائی اور فحاشی کے کاموں کے کرنے سے، برائیوں کے کرنے سے اللہ نے ہم کو منع فرمایا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو اس کا دل جو ہے زنگ آلود ہو جاتا ہے، اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ان کے دل جو سیاہ ہو گئے ہیں، جب دین کی باتیں ان کو بتلائی جاتی ہیں، کتاب و سنت کی تعلیم ان تک پہنچائی جاتی ہیں، تو وہ ایک کان سے سنتے ہیں اور دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں، اس پر وہ عمل نہیں کرتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں پر زنگ چڑھ چکا ہے، ان کا پورا دل سیاہ ہو چکا ہے، کالا پڑ چکا ہے، ان پر کوئی اچھی بات اثر انداز نہیں ہوتی۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ان المؤمن اذا اذنب كانت نقطة سوداء فی قلبہ، اگر بندہ کوئی گناہ کا کام کرتا ہے، کوئی معصیت کا کام کرتا ہے، چاہے جان بوجھ کر کے یا انجانے میں، ہر انسان گناہوں کا، خطا اور نسیان کا پتلا ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ کل